ویلکم ٹو ممبئی ٹائمز. آج بتاریخ 1 نومبر 2019, سہپہر 3:30 بجے ایک بار پھر ممبئی میں بارش نے دستک دی اور پھر دوپہر کی گرمی کے بعد بوندا باندی نے ماحول کو تھوڑا سا ٹھنڈا کر دیا. فضا خوشگوار ہو گئی, مگر یہ بے موسم بارش فصلوں کے لیے نقصان دہ ثابت ہو سکتی ہے, لوگ بیمار بھی پڑ سکتے ہیں. مگر فی الحال بمبئی میں موسم خوشگوار ہو گیا ہے. دیکھتے ہیں زمین فصل گل کھلاتی ہے کیا کیا, بدلتا ہے رنگ آسماں کیسے کیسے.